अपनी लड़कियों को बड़े बड़े कॉलेज भेजने से पहले आज का ये पैगाम जरूर सुन लेना। अगर आप एक मुसलमान हैं तो प्लीज अल्लाह की रजा के लिए इस बात को पूरा सुन के जाना, और हर बहन के भाई तक, हर बेटी के बाप तक ये वीडियो शेयर कर देना। कौम का दर्द अगर आपके दिल में है तो मेरे अजीज। इस वीडियो में, ये स्क्रीन पर हम आपको एक वीडियो दिखा रहे हैं। अभी मुफ्ती कासिम मंजरी साहब हमारे साथ में आज जुड़े हुए हैं। अल्लाह सलामत रखे हजरत को, अपना कीमती वक्त निकाल करके आप आए। ये बताइए, अभी एक वीडियो सोशल मीडिया पर कम से कम 3 दिनों से देख रहा हूँ, बहुत ज्यादा वायरल हो रही है कि एक लड़की गुलाब का फूल लड़के को दे रही है। बाकायदा ये समझाया जा रहा है क्लास के अंदर कि लड़के को इम्प्रेस कैसे करना है, या लड़का लड़की को इम्प्रेस कैसे करे। ये क्लास दी जा रही है, ये ट्रेनिंग दी जा रही है कॉलेजों के अंदर। वीडियो काफी वायरल हो रही है। तो मैं चाहता हूं कि आप व्यूवर्स को, मोमिनों को, मुसलमानों को, या खासकर हम अपनी कौम की बात करते हैं मिसाल के तौर पर, कि हम अपनी कौम की बच्चियों के लिए क्या कर सकते हैं, जी क्या कर सकते हैं, हमें क्या करना चाहिए, और ये अभी कैसे हालात बना रखे हैं, क्या पैगाम देना चाहते हैं उन माँ बापों को आप? जो पर्दे से चेहरा निकलता नहीं है वो रुसवाइयों में उछलता नहीं है। जी। जो पर्दे से चेहरा निकलता नहीं है वो रुसवाइयों में उछलता नहीं है। वो कैसे संभाले कि बच्चों को अपने दुपट्टा भी जिससे संभलता नहीं है। अल्लाह अकबर। सलमान भाई अभी हाल ही में सोशल अकाउंट्स के जरिए एक वीडियो मुझ तक भी पहुंचा कि देखा कि कुछ बच्चियां हैं जिनको एक कॉलेज के अंदर लड़कों को इम्प्रेस किस तरीके से किया जाता है, ये सब कुछ सिखाया जा रहा है। अल्लाह अकबर। मैं परेशान, जिस दिन से मैंने वो वीडियो देखा, मेरी नज़र से गुजरी वो वीडियो, मैं इतना परेशान और मैं इतना ज़्यादा डीपली उसको लेकर जब जा रहा था, देख रहा था, तो मैं अफसोस करने पर मजबूर हो गया कि काश अगर हमारी कौम ने, हमारी कौम के अमीरों ने, दौलतमंदों ने अगर कौम के लिए अच्छे इदारे, अच्छे स्कूल, अपने कॉलेज बनाए होते तो आज हमारी बच्चियों को ये दिन देखने नसीब ना होते। बिल्कुल सही फरमाया। ये जो असल इसका सबब है सलमान भाई, इसका रीजन है वो यही है कि आज हमारे कौम के दौलतमंदों ने, मेरी कौम के अमीरों ने फैक्ट्रियां तो लगाई हैं, बहुत से कारखाने तो खोले हैं, बिजनेस को अपने बढ़ावा तो दिया है, लेकिन काश अगर मेरी कौम के अमीरों ने बिजनेस पर्पस से ही सही अगर मुस्लिम इदारे खोले होते, मुस्लिम कॉलेज बनाए होते, तो आज कौम की बच्चियां इस तरीके से शिकार ना होती। मैं ख़ास तरीके से जितने भी व्यूअर्स हैं, मैं उन लोगों से कहना चाहूँगा, अगर आप में ऐसे लोग हैं जो वाकई कौम का दर्द रखते हैं, और या ये कि कुछ ऐसे हों कि जिनकी बच्चियां आज दुनियावी तालीम के नाम पर, शिक्षा के नाम पर ऐसे इदारों में जाती हैं, ऐसे स्कूल या कॉलेज के अंदर जाती हैं कि जहां पर कौम की बेटियों को गैरों के साथ रहकर तालीम हासिल करना पड़ता है, तो अगर आपको वो दिन नहीं देखना है कि आपकी कौम की बेटी किसी गैर के साथ जाकर के इर्तिदाद का शिकार ना हो जाए, तो खुदारा ऐसे स्कूल कॉलेज में तालीम देने से बच्ची को तालीम ना देना बेहतर है, ना देना बेहतर है। यही पॉइंट मैंने हजरत कई मर्तबा अपनी वीडियोस के जरिए से मैं जिक्र करता रहता हूँ। अगर ऐसे हालात बने हुए हैं तो भाई अपनी बच्चियों को अपने घर रख के खुदारा देखिए, आप तालीम दीजिए सलमान भाई। हम शिक्षा को, तालीम को बच्चियों तक पहुंचाने से नहीं रोकते हैं, आप तालीम दीजिए, लेकिन ऐसे भी तो स्कूल हैं, ऐसे भी तो कॉलेज हैं कि जहां पर सिर्फ जो है गर्ल्स बच्चियों को, लड़कियों को ही तालीम दी जाती है। तो ऐसे आप कॉलेज का, ऐसे स्कूल का इंतखाब कीजिए, आप पढ़ाइए, हम मना नहीं करते, लेकिन उसके लिए मैं चंद चीजें जिक्र कर देना जरूरी समझता हूँ। जी कि जो बच्चियां खास तरीके से, या जिनकी बहनें या बेटियां स्कूल कॉलेज जाती हैं, तो सबसे पहले तो वो अपनी बेटी का या बहन का एडमिशन, दाखिला ऐसे स्कूल और कॉलेज में कराए कि जहां पर सिर्फ और सिर्फ गर्ल्स हों, और हो सके तो अगर सिर्फ मुस्लिम बच्चियां हों, मुस्लिम गर्ल्स हों, तो सुबहान अल्लाह, इससे तो बेहतर कुछ हो ही नहीं सकता। बिल्कुल। अगर ऐसा नहीं है, क्योंकि हमने अपनी कौम के लिए इदारे कायम नहीं किए हैं, इल्ला माशाल्लाह किसी एक जिले में एक ऐसा इदारा मिल जाए, ये बड़ी बात होती है, क्योंकि हमारे ना नेताओं ने हमारे लिए कुछ किया है, आते हैं, हमारा वोट लेते हैं, लेकर के चले जाते हैं। हमारे अमीरों ने भी कुछ इस मामले में ज्यादा
قدم نہیں اٹھائے ہیں، تو لہٰذا میں گزارش کروں گا، اپیل کرتا ہوں، ریکویسٹ ہے میری کہ اپنی بچیوں کو صرف اور صرف ایسے اسکول اور کالج بھیجیں جہاں پر صرف اور صرف مسلم بچیاں پڑھنے آتی ہیں، یا یہ کہ کم از کم اتنا نہ ہو سکے تو صرف اور صرف وہاں لڑکیوں کو ہی تعلیم دی جاتی ہو، وہ گرلس کالج ہو، وہ گرلس اسکول ہو، وہ جو اکیڈمی ہو صرف لڑکیوں کے لیے ہو، اور اس میں خاص طریقے سے ان چیزوں کا وہ پیرنٹس کی یہ ذمہ داری ہے، ماں باپ کی، اور خاص طریقے سے اس بہن کے بھائی کی یہ بھی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی بچیوں کو گھر پر رہ کر، جہاں وہ 6-7 گھنٹے 5 گھنٹے اسکول کالج کو دیتی ہیں، 1 گھنٹہ وہ دین کے لیے بھی دیں، اور ان کی تربیت جو ہے گھر پر رہ کر دینی ماحول میں کی جائے، ان کو جو ہے اسلام کے بارے میں جو ابھرتے ہوئے خاص طریقے سے اسلام کے انگیسٹ، اسلام کے خلاف جو ابھرتے ہوئے سوال ہیں، جو بچیوں کو لے کر کے جو پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے، ان سوالوں کے جوابات دے کر کے بچیوں کی ذہن سازی کی جائے، بچیوں کو دینی اور جو ہے اچھا ماحول، اچھا کلچر دیا جائے، اور بچیوں سے پیرنٹس بہت زیادہ قریب رہیں کہ بچی اپنے دل کی بات شیئر کرتے ہوئے گھبرائے نہیں، بچی اپنے دل کی بات شیئر کرتے ہوئے ڈرے نہیں، گھبرائے نہیں، تو پیرنٹس اتنے قریب رہیں، اور خاص طریقے سے اور ایک یہ ذمہ داری بھی ہے کہ پیرنٹس اپنی بیٹی کی ایکٹیویٹیز پر نظر رکھیں، کہ بیٹی اگر موبائل چلا رہی ہے تو موبائل کے ذریعے کسی غیر کے جو ہے کانٹیکٹ میں تو نہیں ہے، اور بیٹی جو ہے کالج کے نام پر باہر جا رہی ہے تو وہ کالج ہی جا رہی ہے یا یہ کہ کسی دوسری جگہ کا رخ اختیار کر رہی ہے۔ موبائل تو ایسی چیز ہے حضرت، میں یہ کہنا چاہوں گا ان تمام بھائیوں سے جو جن کی بہنیں کالجز میں پڑھ رہی ہیں، جی اگر ماں باپ تو چلو بوڑھے ہو چکے ہیں کہ ایک بار کو وہ نہ چیک کر پائے، لیکن ان بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں اگر تمہاری بہنیں کالجز میں پڑھ رہی ہیں، بڑی بڑی یونیورسٹیز میں پڑھ رہی ہیں، تو اپنی بہن کے اپنی سسٹر کے موبائل پر 24 گھنٹے نظر رکھے، ہاں نہیں اس کی ساری موبائل اور ساری ایکٹیویٹیز جو بھی اس کی ایکٹیویٹیز، لیکن سب سے بڑی جڑ موبائل ہی ہے حضرت اگر دیکھا جائے، کیونکہ سوشل اکاؤنٹس کے ذریعے ایسے ویڈیوز آ جاتے ہیں بے حیائی کے، اور اس کے علاوہ اسلام کے خلاف جو پروپیگنڈے چل رہے ہیں، جس سے بیٹی کا، اس بہن کا ذہن جو ہے اسلام کے خلاف باتیں کرنے لگتا ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ دینی ماحول دیں، اور بچیوں کی ایکٹیویٹیز پر کہ وہ جو کوچنگ جا رہی ہے کہ واقعی کوچنگ ہی جا رہی ہے، کسی جو ہے غلط ریلیشن شپ میں وہاں پر نہیں ہے، کالج جو جا رہی ہے کالج کے اندر کیا اس کو ایسا ماحول تو پرووائڈ نہیں کیا جا رہا ہے، ایسا ماحول تو نہیں دیا جا رہا ہے جس سے کہ وہ ارتداد کا شکار ہو جائے، یا یہ کہ جو موبائل فون یوز کر رہی ہے، استعمال کر، بہتر تو یہی ہے، میں کہنا چاہوں گا کہ آپ جو ہے بچیوں کو کوشش یہ کریں کہ موبائل فون سے بچائیں، سوشل اکاؤنٹ سے بچیوں کو بچائیں، اور اگر ضرورت ہی ہے تو پھر اس کی ایکٹیویٹی پر آپ کو نظر رکھنی ہوگی، یہ آپ کی ذمہ داری، اپنی نظروں کے سامنے رکھ کر کے اس کے جو بھی موبائل کے کام کاج ہیں ان پر دھیان رکھیں آپ۔ تو میں گزارش کروں گا آپ لوگوں سے کہ آپ اس ویڈیو کو آگے شیئر بھی کر سکتے ہیں۔ تو حضور کچھ اور کہنا چاہیں گے؟ ہاں بس یہی ہے میرا پیغام آخری، کہ وہ ویڈیو دیکھا تو بڑا افسوس ہوا، جس قوم کی بیٹیوں کو یہ حکم ہو کہ وہ اپنی نگاہیں جو ہے جھکا کر کے چلیں، وہ بیٹیاں آج اس طریقے سے بے حیائی کا مظاہرہ پیش کر رہی ہیں، تو یہ سب چیزیں دیکھ کر کے افسوس ہوتا ہے۔ سارے پریوار تو خیر ایسے نہیں ہیں، لیکن بہت سارے پریوار ہماری نظروں کے سامنے ایسے بھی ہیں حضرت کہ وہ اس چیز کو گوارا ہی نہیں کرتے کہ ہماری بیٹی کسی بڑے کالج میں جائے، وہ چھوٹے موٹے مطلب تعلیم ان کو دیتے ہیں، لیکن وہ اس حساب سے دیتے ہیں کہ دنیاوی تعلیم بھی دلاتے ہیں اور دینی تعلیم بھی دلاتے ہیں، اور کسی بڑے کالج میں بھیجنے سے بہت زیادہ کتراتے ہیں۔ تو ایسے لوگ بھی معاشرے کے اندر بہت ہیں جن کو پتا ہے کہ ہاں کیسے حالات ماحول کے حساب سے وہ کام کر رہے ہیں۔ میری نظر میں تو بھائی بہت اچھا کر رہے ہیں، میں اپنی ذاتی رائے پیش کر رہا ہوں۔ اگر ماحول کے اعتبار سے چل رہے ہو، کیونکہ بڑا نازک زمانہ چل رہا ہے، آپ کی بچی کب پلٹ جائے گی دوسری طرف دوسروں کے مطلب برتابے میں رہ کر کے آپ کو اندازہ بھی نہیں ہو سکتا میرے عزیز اس چیز کا۔ بیٹیوں کو پڑھانا چاہتے ہی ہیں آپ تو گرلز کالج دیکھیں یا پھر ایسا مدرسے دیکھیں جہاں پر دینی اور دنیاوی دونوں تعلیمات چل رہی ہیں۔ الحمدللہ آپ کی بیٹی دینی تعلیم بھی حاصل کرے گی اور دنیاوی تعلیم بھی وہاں پر حاصل کر لے گی۔ تو آپ اس ویڈیو کو خدا را آگے شیئر کریں، نہ جانے کس کس کے دل میں اتر جائے ہماری بات۔ اور حضرت آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ ویڈیو کو ثواب کی نیت سے آگے شیئر کریں تاکہ یہ ویڈیو ایسے پیغامات لوگوں کے دلوں میں اتریں اور وہ اپنے گھر پر نظر رکھیں۔ اللہ ہمیں اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔